الدين الخالد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولن يضر الله شيئا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. برادران اسلام، محترم بزرگو، عزیز بھائیو، ماں اور بہنوں، اس دنیا میں آنے والے ہر شخص کو ایک روز یہ دنیا چھوڑنی ہے. کل من علیہا فان، کل نفس ذائقۃ الموت، انک میت وانہم میتون. قرآن کریم کی ان آیات میں اللہ رب العزت نے اس حقیقت کو بیان کر دیا ہے. میت کے سلسلے میں جو شرعی احکام اس سے متعلق اس کے پسماندگان اور متعلقین پر عائد ہوتے ہیں، ان مسائل میں سے، ان احکام میں سے بعض ایسے بھی احکام ہیں جو ہمارے علم میں ہیں اور ان پر اللہ کی توفیق سے عمل کیا جاتا ہے، اور بعض ایسے بھی احکام ہیں جو ہمارے علم میں ہیں لیکن ان پر عمل کرنے کے سلسلے میں ہم سے غفلت اور کوتاہی ہوتی ہے. ان مسائل پر، ان احکام پر اختصار کے ساتھ
روشنی ڈالنا چاہتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے عمل کی توفیق کی دعا کرتا ہوں۔ میت کے انتقال کے بعد اس کے متعلقین، اس کے رشتہ دار، اس کے پسماندگان کو خبر دینے، خبر پہنچانے کا مرحلہ درپیش ہوتا ہے کہ لوگوں کو یہ بتلایا جائے کہ فلاں اب اس دنیا میں نہیں رہا۔ عام طور پر معمول یہ ہے، رائج یہ ہے کہ یہ اعلان مساجد سے کیا جاتا ہے، اگرچہ علماء کی ایک بڑی جماعت مساجد سے میت کے اعلان کو جائز کہتی ہے، لیکن علماء کی ایک جماعت ایسی بھی ہے جو یہ کہتی ہے کہ مساجد سے میت کا اعلان نہیں ہونا چاہیے۔ آپ عرب علماء کے فتاوے کو دیکھیں گے تو وہاں یہ بات آپ کو بالکل واضح ملے گی۔ وہ کہتے ہیں کہ ھذا امر لا ینبغی، کہتے ہیں کہ ایسا ہونا نہیں چاہیے، سختی سے منع نہیں کرتے، اس لیے کہ جیسا کہ میں نے بتا دیا کہ یہ مسئلہ علماء کے درمیان مختلف ہی ہے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ اعلان کرنا چاہیے، بعض علماء کہتے ہیں کہ اعلان نہیں کرنا چاہیے، اسی لیے وہ لوگ جواب دینے میں احتیاط برتتے ہیں، کہتے ہیں کہ ھذا امر لا ینبغی، ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ آپ میں سے جن لوگوں نے، اللہ نے توفیق دی ہوگی، حج کرنے گئے ہوں گے، عمرہ کرنے گئے ہوں گے، دیار مقدس میں، مکہ معظمہ میں، مدینہ منورہ میں، کبھی بھی کسی بھی مسجد سے کسی کے وفات کا اعلان انہوں نے نہیں سنا ہوگا۔ حضرت حذیفہ بن یمان مشہور صحابی ہیں، وہ کہتے ہیں جب ان کے گھر کسی کی وفات ہوتی تھی تو کہتے تھے کہ لا تؤذنوا به احدا، کسی کو بتلانا مت۔ غور کیجئے، صحابی کا عمل دیکھیے، کہتے تھے کہ کسی کو بتانا مت، اخشى ان يكون نعيا فإن النبي صلی اللہ علیہ وسلم نہا عن النعی، کہتے ہیں کہ اس ڈر سے کہ کہیں یہ خبر دینا نعی نہ ہو جائے، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نعی سے منع فرمایا ہے۔ نعی کیا ہے؟ شارحین کہتے ہیں، حدیث کے شارحین، کہ میت کے وفات کا اعلان بلند آواز سے کرنا، میت کے وفات کا اعلان بلند آواز سے کرنا۔ ایک فرق آپ اپنے ذہن میں رکھیے کہ خبر دینا اور اعلان کرنا دونوں میں فرق ہے۔ خبر دینا شریعت نے اجازت دی، نجاشی رضی اللہ تعالی عنہ کا انتقال ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تھے، مسجد نبوی میں اللہ کے رسول نے صحابہ کرام کو خبر دی اور آپ نے غائبانہ جنازہ کی نماز بھی ادا کی، اللہ کے رسول نے نعی سے منع کیا۔ شارحین کہتے ہیں کہ نعی کا مطلب بلند آواز سے میت کا اعلان کرنا۔ بعض شارحین، امام نبوی وغیرہ، کہتے ہیں کہ عربوں میں یہ طریقہ تھا، کوئی بڑا مرتا تھا، بازاروں میں، محلوں میں، کسی کو اونٹ پر بھیجتے تھے، وہ جا کے بلند آواز سے اعلان کرتا تھا
کہ فلاں مر گیا، اور ساتھ ساتھ وہ لوگ اس کے محاسن کو بھی بیان کرتے تھے، اس کے کارناموں کو بیان کرتے تھے، تو اس طرح کے اعلان سے منع کیا گیا۔ تو حضرت حذیفہ بن یمان احتیاط کا یہ حال تھا، احتیاط کا یہ حال تھا کہ وہ کہتے تھے کسی کو خبر مت دو۔ حضرت مالک بن انس، اہل مدینہ کے امام، جب ان سے پوچھا گیا کہ مسجد کے دروازہ پر، مسجد کے اندر نہیں، مسجد کے دروازہ پر لوگوں کو کسی کے وفات کی خبر دی جا سکتی ہے؟ کوئی کھڑا ہو جائے آنے جانے والے سے، کہے کہ فلاں کا انتقال ہو گیا، فلاں کا انتقال ہو گیا، فلاں کا انتقال ہو گیا، تو اس اثر کے جو راوی ہیں وہ لکھتے ہیں فَكَرِهَا مَالِكٌ ذَلِكَ، امام مالک نے اس طریقہ کو ناپسند کیا کہ مسجد کے دروازہ پر کھڑا ہو کر بھی کسی کے میت کی کسی کو خبر نہ دی جائے۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ، عصر حاضر کے مشہور محدث، ان کی کتاب کتاب الجنائز، اس کتاب الجنائز میں انہوں نے میت سے متعلق، جنازہ سے متعلق بہت سارے مسائل کو انہوں نے جمع کیا ہے احادیث اور آثار کی روشنی میں۔ اس میں انہوں نے ایک باب قائم کیا یا ایک فصل قائم کی ہے کہ کسی کی وفات کے بعد اس کے پسماندگان کے لیے کون سے کام ممنوع ہیں، یعنی جو کام ان کو نہیں کرنے چاہیے، تو ان کاموں میں انہوں نے لکھا ہے کہ جو کام میت کے پسماندگان کے لیے ممنوع ہیں ان میں، ان کاموں میں مسجد کے میناروں سے اپنے میت کا اعلان کرنا، کہتے ہیں کہ یہ ممنوع ہے۔ میں نے جیسا کہ شروع میں ذکر کیا، مسئلہ علماء کے درمیان مختلف بھی ہے، بعض علماء کہتے ہیں جائز ہے، بعض منع کرتے ہیں۔ اس لیے جب مساجد میں ہمارے یہاں مسجد کا اعلان ہوتا ہے، جہاں تک ہو سکے اس میں احتیاط سے کام لینا چاہیے، وقت کا لحاظ کرنا چاہیے، اعلان کے لیے یہ وقت مناسب ہے یا مناسب نہیں ہے۔ ایک شخص دوسرے شہر میں رہتا ہے، بنگلور میں رہتا ہے، سورت میں رہتا ہے، یہاں کی مساجد سے اس کی وفات کے اعلان کا کیا تک ہے، کیا تک ہے؟ آج جب لوگوں کے ہاتھ میں موبائل ہے، لوگوں کے ہاتھ میں موبائل میں واٹس اپ ہے، تو اس ذریعے سے میت کی خبر آسانی سے ایک دوسرے تک پہنچائی جا سکتی ہے اور پہنچائی جاتی بھی ہے۔ عوام یہ سمجھتی ہے کہ مسجد سے اعلان، اس سے متعلق، اس میت سے متعلق جو احکامات ہیں، ان احکامات کا ایک حصہ ہے۔ یہ بات آپ لوگوں کے لیے واضح ہو جائے کہ مسجد سے اعلان یا مسجد سے اعلان ان شرعی احکامات سے متعلق نہیں ہے، قطعی طور پر نہیں ہے، بلکہ جیسا کہ میں نے بتایا کہ بعض علماء اس سے منع کرتے ہیں، بعض علماء اس کو مکروہ کہتے ہیں، اور جب ہمارے پاس متبادل موجود ہے تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ اس مکروہ کام میں آدمی ملوث ہو۔ اگر بہت ضروری سمجھا جاتا ہے تو ایک مرتبہ اعلان کرا دیا جائے، اعلان ہوا، کب تدفین ہوگی یہ طے نہیں کیا گیا، ایک مرتبہ اعلان کراؤ، پھر آدھا گھنٹہ ایک گھنٹہ کے بعد طے ہو تو پھر دوبارہ اعلان کراؤ، یہ قطعاً مناسب نہیں، چونکہ یہ بات تمام مسلیان سے متعلق ہے۔ اس لیے میں نے یہ مناسب سمجھا کہ یہ مسئلہ سب لوگوں تک وضاحت کے ساتھ پہنچ جائے۔ دلائل اور بھی ہیں، لیکن چونکہ چند مسائل اور ہیں، اس لیے مزید اس سلسلے میں میں سمجھتا ہوں کہ گفتگو کرنے کی ضرورت اب نہیں ہے۔ دوسرا مسئلہ، میت کا انتقال ہوا، میت کی وفات ہوئی، اس کا چہرہ کھلا رکھا جائے یا چہرہ ڈھاک کر رکھا جائے، اس کے بارے میں بھی عام طور پر لوگ پوچھتے ہیں۔ دلائل کو اگر دیکھا جائے تو دلائل کی روشنی میں چہرہ ڈھانک کر رکھنا بہتر ہے، افضل ہے، دلائل کی روشنی میں۔
اگر کوئی قریبی رشتہ دار آ گیا, بھائی کا انتقال ہوا, بھائی آ گیا, بھتیجا آ گیا, ماما آ گیا, چچا آ گیا, چہرہ کھولے, دیکھے, پھر ڈھانک دے. اسی طرح اگر جس کی وفات ہوئی وہ عورت ہے تو اس سے متعلق جو لوگ ہیں وہ آئیں, یا مردوں میں سے وہ جو اس کا محرم ہے, جو اس کا محرم ہے. ہم لوگوں کی جو رہائش کا سسٹم ہے, رہائش کے اس سسٹم میں اگرچہ جس طرح سے محرم اور غیر محرم کی جو حد بندی ہے پردے کے سلسلے میں اس پر عمل نہیں ہوتا یا کم ہوتا ہے, لیکن اب ایک شخص اس دنیا میں نہیں ہے, اس پر تو آسانی سے عمل کیا جا سکتا ہے. اس کا چہرہ ڈھاک کر رکھا جائے, اس کے رشتے دار آتے ہیں, ایسے رشتے دار جو اس کے محرم ہیں, کھول کے دیکھ لیں, پھر چہرہ ڈھانک دیں. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت, حضرت جابر کہتے ہیں کہ جب میرے والد کا انتقال ہوا, فجعلت اکشف وجهه وابکی ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا ينهانی, کہتے ہیں کہ میں وہیں موجود تھا, میں چہرہ کھولتا تھا اور روتا تھا, اللہ کے رسول موجود تھے, آپ مجھے منع نہیں کرتے تھے. تو حضرت جابر کا کہنا کہ میں چہرہ کھولتا تھا اور روتا تھا, اس کا مطلب یہ کہ وہ چہرہ ڈھکا ہوا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کہتے ہیں کہ ابوبکر آئے, آپ دھاری دار چادر آپ پر ڈالی گئی تھی اور آپ کا چہرہ ڈھکا ہوا تھا. حضرت ابوبکر نے آپ کا چہرہ مبارک کھولا اور بوسہ دیا, پھر چہرہ ڈھک دیا. حضرت عثمان بن مذعون رضی اللہ تعالی عنہ وفات ہوئی, تجہیز و تکفین کر دی گئی, ابھی دفنایا نہیں گیا تھا, میت بالکل تیار. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے, آ کر آپ نے چہرہ کھولا, چہرہ ڈھکا ہوا تھا, آ کر آپ نے چہرہ کھولا, آپ نے بوسہ دیا. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کی وفات سے اتنا متاثر تھے کہ آپ کے چہرے مبارک پر آنسو روا تھے, قطرے گر رہے تھے. تو ان دلائل سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ میت کا چہرہ ڈھاک کر رکھنا چاہیے. تیسرا مسئلہ جو عام طور پر لوگ پوچھتے ہیں کافور کے سلسلے میں, کہ کافور کا میت سے کیا تعلق ہے, کافور کا استعمال میت کے ساتھ کب اور کیسے ہو. کافور کے سلسلے میں حدیث کے شارحین یہ کہتے ہیں کہ کافور ایک خوشبو ہے, اور اس کی خاصیت یہ ہے کہ یہ میت کے جسم کی, یہ چیز میت کے جسم کی حفاظت کرتا ہے اور اس کو موذی جانوروں سے بچاتا ہے, اور کافور لگانے سے جسم کے اندر بہت جلد تبدیلی نہیں واقع ہوتی. علامہ ابن حجر نے اور دوسرے شارحین نے یہ بات لکھی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا انتقال ہوا, جو عورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کو غسل دے رہی تھیں, آپ نے یہ بتایا کہ تین مرتبہ تمہیں غسل دینا ہے, اور تیسری مرتبہ کافور کے پانی سے غسل دینا ہے. تو کافور جب تیسری مرتبہ میت کو غسل دیا جاتا ہے تو پانی میں کافور ملا کر اسی پانی سے غسل دیا جاتا ہے. غسل دینے کے بعد میت کے جو وضو کے اعضاء ہیں, وضو کے اعضاء جو سجدہ کی حالت میں زمین سے لگتے ہیں, بعض شارحین نے وضو کے اعضاء بھی لکھا ہے لیکن زیادہ تر لوگ اسی بات کے قائل ہیں کہ جو اعضاء زمین سے لگتے ہیں سجدہ کی حالت میں, پیشانی ہے, ناک ہے, دونوں ہتھیلی ہے, دونوں گھٹنا ہے, اور پیر کے کی انگلیوں کا جو سرا ہے, وہ کہتے ہیں کہ ان حصوں پر کافور لگایا جاتا ہے یا لگایا جائے. اس کے بعد جب میت کو کفن دے دیا گیا,
ہم لوگوں کے یہاں چلن کیا ہے؟ چلن یہ ہے کہ لوگ اس کے پیشانی پر یا اس کے چہرے پر جو گھر کے قریبی لوگ رہتے ہیں وہ کافور لگاتے ہیں۔ یہ بات واضح ہو جائے کہ یہ شرعی مسئلہ نہیں ہے، یہ شرعی مسئلہ نہیں ہے، یہ ایک رسم ہے جو چلی آ رہی ہے۔ اسی لیے بعض علماء کہتے ہیں کہ اس کو روکنا چاہیے، اس کو روکنا چاہیے، اس لیے کہ میت سے متعلق جو احکام ہیں شریعت نے ہم کو ان کا طریقہ بتا دیا، اب ان احکام کے بعد ہم کوئی ایسا کام کریں جس پر شرعی دلائل دلالت نہیں کرتے، شرعی دلائل دلالت نہیں کرتے، تو شرعاً ایسا کرنا نہیں چاہیے، بلکہ اگر ہم شریعت کی زبان میں دیکھیں تو اسی کو بدعت کہا جاتا ہے، اسی کو بدعت کہا جاتا ہے۔ تو یہ جو طریقہ ہے، یہ جو سسٹم ہے، اس سسٹم کو ہمیں روکنا چاہیے، لوگوں کو منع کرنا چاہیے کہ نہیں، جو کافور جہاں لگانا تھا اور جب لگانا تھا وہ سب لگا دیا گیا، اب مزید اس کی ضرورت نہیں ہے۔ چوتھا مسئلہ جو بہت ہی اہم ہے وہ ہے میت کے جنازہ کی نماز، کہ میت کے جنازہ کی نماز کہاں پڑھی جائے، کب پڑھی جائے۔ میت کے جنازہ کی نماز کی بہت اہمیت ہے، اہمیت اس اعتبار سے ہے کہ میت اس وقت اس بات کا محتاج رہتا ہے کہ اس کے لیے مغفرت کی دعا کی جائے، اس کے لیے مغفرت کی دعا کی جائے۔ اور جنازہ کی نماز میں جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ دعا اتنی اچھی ہے اور اتنی جامع ہے کہ جو لوگ عربی زبان نہیں جانتے ان کو چاہیے کہ جنازہ کی نماز میں پڑھی جانے والی دعاؤں کا ترجمہ وہ پڑھیں، تب ان کو محسوس ہوگا کہ ہم جب کسی اپنے رشتہ دار، کسی مسلمان کی جنازہ کی نماز پڑھتے ہیں تو ہم اس کے لیے کن باتوں کی دعا کرتے ہیں، اور اپنے لیے بھی، ساتھ ساتھ اپنے لیے بھی کن باتوں کی دعا کرتے ہیں۔ اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا و صغیرنا و کبیرنا و ذکرنا و انثانا، اللہم من احییته منا فاحی علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفہ علی الایمان، اللہم لا تحرمنا اجرہ ولا تفتنا بعدہ، اللہم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واکرم نزله ووسع مدخله واغسل خطاياه بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس، اللهم ابدله دارا خيرا من داري واهلا خيرا من اهلي وزوجا خيرا من زوجي وادخله الجنة واعذه من النار۔ ان دعاؤں کا اور بھی دعائیں ہیں، اور بھی دعائیں ہیں، ان دعاؤں کا ترجمہ ضرور پڑھنا چاہیے، تب ہمیں احساس ہوگا، تب ہم جانیں گے کہ ہم اس موقع پر کیا دعا کرتے ہیں، کیا دعا کرتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا صلیتم علی الجنازۃ او علی المسلم فاخلصوا له بالدعاء، جب تم کسی میت پر دعا کرو یا کسی میت کے لیے دعا کرو اس کے جنازہ کی نماز میں، تو بہت اخلاص کے ساتھ دعا کرو، اخلاص کے ساتھ دعا کرو، دل سے دعا کرو، دل سے دعا کرو، اس لیے کہ اس وقت وہ ہماری دعاؤں کا محتاج ہے، اور اس دعا کی برکت کا اندازہ لگانا ہو تو صحیح مسلم کی یہ روایت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ما من مسلم یصلی علیہ 40 رجلا لا یشرکون باللہ شیئا فشفعہم اللہ فیہ، کہ جب کسی مسلمان کے جنازہ کی نماز 40 موحد پڑھتے ہیں، ایسے لوگ جو شرک میں ملوث نہیں ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی اس میت کے حق میں ان کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے۔ تو یہ جو موقع ہے میت کے لیے اخلاص کے ساتھ دعا کرنے کا موقع ہے، تو جنازہ کی نماز ایسی جگہ پڑھی جائے
جو جگہ سکون کی ہو، اطمینان کی ہو۔ عام طور پر سڑکوں پر جو جنازہ کی نماز پڑھی جاتی ہے، شور میں، بھیڑ میں، راہگیروں کو بھی اسے تکلیف ہوتی ہے۔ اس کا کوئی متبادل کہ ہم ایسی جگہ جنازہ کی نماز پڑھیں جہاں اطمینان کے ساتھ اور اخلاص کے ساتھ ہم جنازہ کی نماز پڑھ سکیں، اس کے متبادل پر غور کرنا چاہیے۔ اس لیے کہ یہ موقع اور یہ نماز میت کے حق میں اور میت کے لیے بہت ضروری عمل ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین کا صحیح فہم عطا کرے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں جو علم دے اس پر عمل کرنے کی بھی توفیق دے۔ وآخر الدعوان ان الحمدللہ رب العالمین۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأعظم وأكبر.